حسین کی شان سے مقتل میں قدم رکھتا ہے شبیر, کب جانے کی پرواہ کیا کرتا ہے شبیر, ڈرتا ہے نہ جھکتا ہے نہ گھبراتا ہے شبیر, لاکھوں بھی مخالف ہو تو سچ کہتا ہے شبیر. حوصلہ حوصلہ شاہدی کا حوصلہ, سن صدا سن صدا جو جہاں کی ہے صدا, گونج رہا ہے بس ایک نام.